जान हथेली पर रखकर फराइज की सरअंजाम दही। कच्चे में ड्यूटी करने वाले पुलिस एहलकारों के लिए इनाम। जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ बरसरकार एहलकारों को खुसूसी अलाउंस मिलेगा। महकमा दाखिला पंजाब ने समरी मंजूर कर ली। समरी मंजूर कर ली गई है। जान हथेली पर रखकर फराइज की सरअंजाम दही। कच्चे में ड्यूटी करने वाले पुलिस एहलकारों के लिए इनाम। जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ बरसरे पैकार एहलकारों को खुसूसी अलाउंस मिलेगा। मजीद बात करने के लिए कैसर खोकर हमारे साथ मौजूद हैं। कैसर बताएगा कितना इनाम मुख्तस किया गया है? बिल्कुल, महकमा दाखिला पंजाब ने समरी आईजी पंजाब ने भेजी थी और आईजी पंजाब की समरी को महकमा दाखिला ने एंडोर्स कर दिया है, जिसके तहत जो कच्चे के इलाके में जो ड्यूटी देने वाले पुलिस अफसरान और मुलाजमिन है उनको स्पेशल अलाउंस दिया जाएगा। और वो अलाउंस जो है वो एलीट फोर्स और जो पहले पुलिस को मिलता है उसके अलावा होगा और काफी मकदार होगी। और इस हवाले से ये समरी वज़ीर-ए-आला पंजाब को इरसाल की गई है और महकमा दाखिला का कहना है कि वज़ीर-ए-आला पंजाब की मंजूरी के बाद जो कच्चे के इलाके में ड्यूटी देने वाले पंजाब कांस्टेबलरी, जिला पुलिस डिवीजन, जिलों के जो पुलिस वाले आए हुए हैं या जो कमांडो पुलिस है या एलीट फोर्स है उसको स्पेशल अलाउंस किया जाएगा, क्योंकि वो आप जान खतरे में डालकर कच्चे में ऑपरेशन कर रहे हैं, उनको खुसूसी अलाउंस दिया जाएगा। ये समरी वज़ीर-ए-आला पंजाब को इरसाल की गई है। जी ठीक है कैसर खोकर, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। कच्चे की ड्यूटी करने वाले पुलिस एहलकारों के लिए इनाम। जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ बरसरे पैकार एहलकारों को खुसूसी अलाउंस मिलेगा। मजीद हमें अपडेट करेंगे ब्यूरो चीफ रहीम यार खान आसिम सिद्दीक। जी आसिम, बताइएगा क्या तफसीलात इस हवाले से? देखिए, ये एक अच्छा फैसला है जो पंजाब हुकूमत की जानिब से किया गया है, जिसका नोटिफिकेशन महकमा दाखिला ने जारी किया गया है, क्योंकि कच्चे का इलाका वो इलाका है जो हमेशा तौर पर वहाँ पर जंगी सूरत हाली रही जा सकती है, रहती है। वहाँ पर अमूमी तौर पर हमले भी किए जाते हैं और पुलिस जो है वो डाकुओं के खिलाफ बरसरे बेकार होती है। और ये होते हैं कि हालत जंग में रहने वाले पुलिस एहलकार, उनकी जानों को खतरा भी होता है और वहाँ पर अपनी प्राइज भी मनसबी सरअंजाम देते हैं। और अभी भी ऐसे ही एक वाक़या पेश आ चुका है जिसमें 12 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे। एक बहुत बड़ा सानिया था रहींदा खान के हवाले से। और रहींदा खान का कच्चा और जो राजनपुर का जो कच्चा इलाका है वहाँ पर पुलिस की बहुत बड़ी तादाद वहाँ पर बरसरे पैकार भी है जो डाकुओं के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाती है, मगर उनको स्पेशल अलाउंस नहीं मिलता, उनको हार्ड अलाउंस नहीं मिलता। वो बेसरसामानी के हालत में कच्चे मौसम की सख्ती को निपटते हुए वहाँ पर वो उनके खिलाफ डाकुओं के खिलाफ बरसरे पैकार होते हैं। तो अब जो महकमा पंजाब हुकूमत पंजाब और महकमा दाखिला की जानिब से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि जाइन पेशा नासर के खिलाफ बरसरे पैकार रहने वाले पुलिस एहलकारों को खसूसी अलाउंस दिया जाएगा, तो ये उनके लिए एक अच्छी मुआवनत होगी पुलिस वालों के हवाले से, क्योंकि पुलिस एहलकारों में जो बददिली का एक शायबा पाना जाने लग पड़ता कि लोग वहाँ पर अपनी ड्यूटी जो सरअंजाम दे रहे थे पुलिसकार वहाँ से कतराने लगे थे। मगर अब इस अलाउंस के बढ़ने से उनका इंटरेस्ट भी बढ़ेगा, उनकी बड़ी कार्रवाई पे भी असर होगा और डाकुओं के खिलाफ जो कार्रवाई कर रहे हैं उनके खिलाफ भी बेहतर तौर पर होगा। ये अच्छा फैसला है जो पुलिस के लिए फायदेमंद होगा। जी, ब्यूरो चीफ रहीम यार खान आसिम सिद्दीक, अपडेट करने के लिए शुक्रिया। कच्चे के ड्यूटी करने वाले पुलिस एहलकारों के लिए इनाम। जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बरसरे पैकार एहलकारों को खुसूसी अलाउंस मिलेगा। महकमा दाखिला पंजाब ने समरी मंजूर कर ली है। उधर मेलसी में बेटों का जमीन पर कब्जे के लिए वालिद पर मुबैना तशद्दुद वीडियो वायरल हो गई। पुलिस के मुताबिक वालिद से बेटे जमीन अपने नाम करवाना चाहते हैं। बूढ़े बाप की काश की गई 4 किनाल पर मुहित फसल भी जला दी गई है और वीडियो 1 हफ्ता पुरानी है। वालिद और बेटों के दरमियान पहले से तनाज़ा चल रहा था। मुतासब बुजुर्ग ने तीसरी शादी की और बच्चों को छोड़ दिया। वाक़े से कबल भी दोनों फरीकैन के खिलाफ मुकदमात दर्ज हैं। बता रहे हैं आपको, मेलसी में बेटों का जमीन पर कब्जा करने के लिए वालिद पर मुबैना तशद्दुद। मेलसी में तशद्दुद की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। वालिद से बेटे जमीन अपने नाम करवाना चाहते थे। आप रोही की स्क्रीन पर वीडियो मुलाहिजा कर सकते हैं। बूढ़े बाप की काश्त की गई 4 किनाल पर मुहित फसल भी जला डाली। मैपको शुजाबाद का बिजली चोरों नादहिंदगान के खिलाफ ऑपरेशन। मुख्तलिफ तरीकों से बिजली चोरी करते 110 सार्फिन पकड़े गए। बिजली चोरी में इस्तेमाल होने वाला सामान भी तहवील में ले लिया। वाजिबात की अदम अदायगी पर 13 ट्यूबवेल्स के कनेक्शन मुनक़ता कर दिए गए। मैपको शुजाबाद का बिजली चोरों नादहिंदगान के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। मुख्तलिफ तरीकों से बिजली चोरी करते 110 सार्फिन पकड़े गए हैं। तफसीलात से आगाह करने के लिए बिलाल यूनिस हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، میپکو ملتان سرکل کی 5 آپریشنل ڈویژنوں کے بعد جو ہے وہ اب میپکو شوج آباد ڈویژن کے زیر انتظام علاقوں میں رینجرز کے ہمراہ بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف ایک بڑا آپریشن سامنے آیا ہے۔ آپریشن کی سربراہی جو ہے وہ ایس پی ملتان سرکل امجد نواز بٹی اور ونگ کمانڈر رینجرز کی سربراہی میں ڈسٹرکٹ سپورٹ یونٹ میں شامل فورسز نے یہ آپریشن کیا ہے، جس میں اس آپریشن کے دوران 110 افراد کو جو وہ مختلف طریقوں سے بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا ہے، جس میں تقریباً 110 بجلی چور جو تھے وہ ڈائریکٹ تاریں لگا کر اور میٹر میں خرابی کر کے بجلی چوری کرتے پکڑے گئے ہیں۔ ان میں 110 افراد میں سے 6 افراد کو جو ہے وہ رینجرز نے اور پولیس ایف آئی اے کی جو دیگر ٹیموں نے آپریشن کیا ہے، انہوں نے جو 6 افراد کو جو ہے وہ موقع پر بھی حراست میں لے لیا اور اسی طرح 34 بجلی میٹر اور 3540 میٹر ایل ٹی تاریں اور پی وی سی تاریں بھی قبضے میں لے لی گئی ہیں۔ اسی طرح 26 لاکھ روپے سے زائد واردات کی عدم ادائیگی پر 13 زرعی ٹیوبل بلوں کے کنیکشن منقطع کیے گئے ہیں، جن میں نادہندگان کے میٹر اور ڈسٹریبیوشن ٹرانسفارمر بھی اتار لیے گئے ہیں۔ اس میں جو ہے وہ علی پور صداق اور جلال پور تیروالا میں بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف جو یہ گرینڈ آپریشن جو ہے وہ کیا گیا ہے، جن میں ڈپٹی ڈائریکٹر ٹیکنیکل میپکو ملتان سرکل ملک عارف نیز، ایڈیشنل ایکسین تاج محمود قمر اور ایس پی او سرکل سرویلنس ٹیم رانا محمد عمران نے اس آپریشن میں جو ہے وہ حصہ لیا ہے۔ اسی طرح شوج آباد گرینڈ آپریشن جاری ہے۔ رانا بلال، بہت شکریہ آپ کا۔ ظفر گڑھ میں ٹرانسپورٹرز کی منمانیاں جاری ہیں۔ ضلع انتظامیہ کے نوٹیفیکیشن کے بعد بھی زائد کرائے کی وصولی کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹرانسپورٹرز کہتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی ضرور ہوئی مگر مینٹیننس کا سامان سستا نہیں ہوا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے باوجود مظفر گڑھ کے ٹرانسپورٹرز نے کرائے کم نہ کیے، مسافر تاحال ریلیف سے محروم۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ پیٹرول اور ڈیزل ضرور سستا ہوا مگر گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس ابھی مہنگے ہیں۔ سیکٹری صاحب نے آرڈر کیا کہ کرایہ کم کرو، کرایہ تو کم کر دیں لیکن اس کا باقی کا اسپیئر پارٹ جو ہے ان چیزوں میں تو کوئی فرق نہیں پڑا، وہ ہر چیز ویسے کی ویسے ہے بلکہ زیادہ ریٹ ہو گئے۔ ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی سے وہ بھی پریشان ہیں مگر سرکاری کرایوں پر عمل درآمد بہت مشکل ہے۔ ملتان کا کرایہ 120 ہی وصول کیا جائے گا۔ سیکٹری ڈی آر ٹی اے کی لسٹ کے مطابق کرائے وصول کرنے سے کچھ نہیں بچتا۔ اب غریب ڈرائیور پس رہا ہے، مزدوری ہم مزدور لوگ ہیں، ہماری جو ہے کہ رات کو بچتا کچھ نہیں ہے، کبھی 100 لے جاتے ہیں کبھی 200 لے جاتے ہیں، کرایہ کم کر کے گاڑیوں والوں کو کچھ بھی نہیں بچ رہا۔ سیکٹری ڈی آر ٹی اے کا کہنا ہے کہ زائد کرائے وصول کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں کی جائیں گی۔ عامر ڈوگر، روہی، مظفر گڑھ۔ اب آپ کو سونے کی قیمت کے حوالے سے اپڈیٹ کریں گے۔ ملتان میں سونے کی قیمت میں اضافہ، 24 گھنٹے میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 1000 روپے کا اضافہ۔ 24 کیرات سونا 2,75,000 روپے فی تولہ فروخت ہونے لگا۔ 22 کیرات سونے کی فی تولہ قیمت 2,52,000 روپے ہو گئی۔ 24 کیرات سونا 23,500 روپے فی گرام فروخت ہونے لگا۔ 22 کیرات سونے کی فی گرام قیمت 21,600 روپے ہو گئی۔ سونے کی قیمت کے حوالے سے اپڈیٹ کریں آپ کو۔ 24 گھنٹوں میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 1000 روپے کا اضافہ۔ 24 قیرات سونا 2,75,000 روپے فی تولہ فروخت ہونے لگا۔ 22 قیرات سونے کی فی تولہ قیمت 2,52,000 روپے ہو گئی۔ 24 قیرات سونا 23,500 روپے فی گرام فروخت ہونے لگا ہے۔ ملتان میں خود مہنگائی آؤٹ آف کنٹرول، سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ سرکاری اور مارکیٹ ریٹس میں زمین آسمان کا فرق۔ ادرک 570 اور لہسن 520 کی بجائے 700 روپے فروخت ہونے لگا۔ ملتان انتظامیہ ناجائز منافع خوروں کو لگام ڈالنے میں ناکام، سبزیاں اور پھل غریب کی پہنچ سے دور۔ ادرک، لہسن، پیاز اور ٹماٹر مہنگے ہو گئے۔ ادرک 750 اور لہسن کی سرکاری قیمت 520 پہ مقرر ہے، جبکہ مارکیٹ میں ادرک اور لہسن نے 7 سینچریاں کراس کر لی۔ پیاز 220، ٹماٹر اور کریلے 200، ہری مرچ 170، مٹر 500، ٹینڈے 300، شملہ مرچ 230، بھنڈی 180 اور سبز دھنیا 190 روپے کلو فروخت۔ پھلوں میں پپیتا 400، امرود 250، جاپانی پھل 300، گریپ فروٹ 100 اور موسمی 120 روپے کلو فروخت۔ سیب 280، انار 400 روپے کلو، جبکہ کیلا 200 روپے میں درجن دستیاب۔ شہریوں نے انتظامیہ سے ناجائز منافع خوروں کو لگام ڈالنے کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرامین زین سہیل کے ساتھ رانا بلال، روہی، ملتان۔ محکمہ ہائی وے کی مبینہ غفلت، لاپرواہی، پور شریف جلال پور ایکسپریس وے پر بڑے گڑھے پڑ گئے ہیں۔ گڑھوں کے باعث رات کی تاریکی میں حادثات معمول بن گئے۔ مزید ہمیں اپڈیٹ کریں گے سجاد حسین۔
جی بالکل، اوش شریف کی اہم ترین شاہراہ ایکسپرے وے اوش شریف تا جلال پور روڈ جو ہے پل چٹھا کے مقام پر، اس پر جو ہے جگہ جگہ پر انتہائی بڑے بڑے گڑھے پڑ چکے ہیں۔ محکمہ ہائی وے کی عدم توجہ اور لاپرواہی کی وجہ سے کسی بھی وقت جو ہے کوئی بڑا سانحہ رونما ہو سکتا ہے۔ یہاں پر کچھ اہل علاقہ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ میں اس حوالے سے یہی کہوں گا اس کو جلد سے جلد ریپیئر کیا جائے، یہ لوگوں کے لیے وبال جان بنا ہوا ہے۔ یہاں پہ 24 گھنٹے چھوٹی بڑی ٹریفک گزرتی ہے جس میں موٹر سائیکل، کاریں، ٹرالے، تو یہ کبھی بھی جو ہے کسی کے لیے جان کا خطرہ بن سکتا ہے۔ بالکل، اس کو جلد سے جلد ریپیئر کیا جائے تاکہ لوگوں کی جان کو محفوظ بنایا جا سکے۔ اہلیان علاقہ کا یہی محکمہ ہائی وے سے اور اعلیٰ حکام سے مطالبہ ہے۔ اس کی حالت جو ہے خستہ حالی کے باعث جو ہے انتہائی خراب ہو چکی ہے۔ عدم توجہ کی وجہ سے لوگوں کا یہی مطالبہ ہے کہ ہم ہائی وے حکام سے اور اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس سڑک کو جلد از جلد ریپیئر کیا جائے اور لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کی جائے۔ جی سجاد، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔